الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ہم نے سورہ البقرہ کی ابتدا کر دی ہے. قرآن مجید کا موضوع انسان اور اس کی فلاح ہے. سورہ بقرہ کے شروع میں ارشاد ہے کہ قرآن ہدل للمتقین ہے, متقی لوگوں کے لیے ہدایت ہے, ان لوگوں کے لیے ہدایت جو متقی بننا چاہیں, ہدایت حاصل کرنا چاہیں. پھر ان کی پانچ صفات بیان کی گئی. ایک صفت یہ کہ یہ لوگ محسوسات کی زنجیر اپنے پاؤں میں ڈالے ہوئے نہیں ہوتے, یہ محسوسات سے کچھ آگے بھی دیکھ لیتے ہیں, ایمان بالغیب رکھتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ نماز قائم کیے رکھتے ہیں. تیسری یہ کہ نماز قائم کرتے ہیں تو پھر اللہ کے راستے میں خرچ بھی کرتے ہیں. بخیل لوگ نہیں ہوتے, سخی ہوتے ہیں. اور چوتھی بات یہ ہے کہ اللہ کا کلام انہیں جہاں سے ملے اس کی تصدیق کرتے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل الیک, یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو ایمان لاتے ہیں اس چیز پہ جو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پہ نازل کر دی گئی. وما انزل من قبلک, اور آپ سے پہلے جو نازل کر دی گئی. بس کلام الہی اتنا ہی ہے. وما انزل الیک وما انزل من قبلک, جو آپ پہ نازل ہو گیا, جو آپ سے پہلے نازل ہو گیا. یہاں یہ لکھا نہیں ہے وما ينزل من بعدك, جو آپ کے بعد نازل کیا جائے گا, یہ لکھا ہوا نہیں ہے قرآن میں. معلوم ہوا کہ کلام الہی بس وہی ہے جو حضور تک نازل ہو چکا, حضور پہ نازل ہوا اور حضور سے پہلے نازل ہو چکا. اس کے بعد اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مجھ پہ کلام الہی نازل ہوا ہے, تو وہ کلام اللہ کا نہیں ہے, کسی اور کا ہوگا. قرآن میں تو یہی لکھا ہوا کہ کلام الہی کی آخری شکل یہی ہے. الذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, جو آپ پہ نازل کیا گیا, جو آپ سے پہلوں پہ نازل کیا گیا, بس اسی پہ ایمان رکھتے ہیں, اور ہاں آخرت پہ بھی ایمان رکھتے ہیں. یہ پانچ صفتیں ہیں ان لوگوں میں. آخرت کی جواب دہی کا تصور ہے, اکاؤنٹیبلٹی ہے. ناظرین, اس شخص میں جس کو کہ جواب دہی کا کھٹکا لگا رہے, اور اس شخص میں جس کو جواب دہی کا کوئی کھٹکا نہ ہو, اسے کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو, ان دونوں میں بہت فرق ہوتا ہے. ان دونوں کی زندگی میں فرق ہوتا ہے. جو جواب دہی سے ڈرتا رہے وہ قدم پھونک پھونک کے رکھتا ہے, اور جو جواب دہی کا تصور جس کے پاس نہ ہو وہ بگ ٹوٹ گھوڑے کی طرح سے ہوتا ہے, وہاں منہ مار لے تو کوئی پرواہ نہیں ہوتی. حضرت محمد صاحب کہتے ہیں کہ ساریاں سیاں پانی نو گئیاں, کئی آون بھر بھر کے, جس نے بھریا سر کے دھریا, قدم رکھن ڈر ڈر کے. تو یہ جواب دہی کا تصور جو ہے وہ پھر پھونک پھونک کے قدم رکھنے پہ مجبور کر دیتا ہے. یہ پانچ صفات ہیں, ان کے بارے میں فرمائے اولئک هم المفلحون, یہی ہے فلاح پانے والے لوگ جن میں یہ پانچ صفات پیدا ہو گئی. اب آگے فرمایا کہ جب قرآن نازل ہوا, جب نبی آتا ہے, جب رسول آتا ہے, تو لوگ تین حصوں میں تقسیم ہو جاتے ہیں. ایک تو وہ جن میں یہ پانچ صفات ہیں, مومنین صادقین, سچے مومن ایمان لانے والے, متقین مفلحین کامیاب ہونے والے. دوسرے وہ لوگ جن کے ویسٹڈ انٹرسٹس ہیں, جن کی اغراض ہیں,
جیسے کہ ابو لہب تھا، سارا ہی سودی کاروبار تھا، اونچ نیچ کا قائل تھا، مساوات کا دشمن تھا، وہ جانتا تھا کہ اگر اسلام آ گیا تو اس کی یہ جھوٹی حیثیت، اس کی جھوٹی معیشت، اس کا ظالمانہ کاروبار، اس کی سرمایہ داری، اس کی ایکسپلائٹیشن چند دنوں کا شکار ہے، ختم ہو جائے گی. اس لیے اس نے ڈٹ کے اسلام کی مخالفت کی. یہی مسئلہ ابو جہل کا سیاست میں تھا، جو ابو لہب کا معیشت میں تھا، ڈٹ کے مخالفت کی. فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی اتنی بڑی ہدایت کی ناقدری کریں، اللہ تعالیٰ پھر جوابی کارروائی کے طور پہ ان کو اور دور پھینک دیتے ہیں. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پہ اور ان کے کانوں پہ مہر لگا دیتے ہیں. وعلی ابصارہم غشاوہ، ان کی آنکھوں پہ پردے پڑ جاتے ہیں. لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو مہر لگانے کا شوق ہے، جو سامنے آیا مہر لگا، نہیں، بلکہ ایسا جس نے کہ خود یہ راستہ اپنے لیے کھولا. آگے چل کے فرمائیں گے فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں بیماری، خود یہ بیماری اپنے اندر پیدا کی ہے. فزادہم اللہ مرضا، اللہ تعالیٰ نے اس بیماری کو اور بڑھا دیا. تو دوسرا گروہ جو ہے ان لوگوں کا ہے جنہوں نے کھلا کھلا کفر اختیار کر دیا اپنے ذاتی اغراض کی وجہ سے، اپنی جہالت کی وجہ سے. تیسرے لوگ ہیں منافقین، جن کی تین تو ایسی صفات ہیں جو دیکھی جا سکتی ہیں. پہلی صفت یہ ہے کہ دعویٰ کرتے ہیں ایمان کا پر ایمان والے ہوتے نہیں. دوسری صفت یہ ہے کہ دعویٰ کرتے ہیں اصلاح کا، خیر پھیلانے کا، ہوتے ہیں فسادی. تیسری صفت ان کی یہ ہے کہ اپنے آپ کو بہت عقل مند سمجھتے ہیں، ہوتے ہیں بوجھ بجھکر. الا انہ ہم السفہا، یاد رکھنا کہ یہی خود بے وقوف لوگ ہیں. یہ تینوں صفات ان کے اندر ہوتی ہیں، ان کو منافق کہا گیا. اور عام معاملات میں ان کی چار خصوصیات اور بھی حدیث میں بیان کی گئیں، کہ جب بات کرتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں، کہیں سے تو تکرار ہو جائے تو گالیاں دیتے ہیں، کوئی امانت رکھے تو خیانت کر دیتے ہیں، کسی سے عہد کرتے ہیں تو بدعہدی کرتے ہیں. تو یہ تین گروہ پیدا ہو جاتے ہیں، مومنین، کفار، منافقین. آگے چل کے یوں ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ دنیا ہم نے تمہارے لیے بنائی ہے، اور اس زمین میں جو کچھ بھی ہم نے پیدا کیا وہ تمہارے لیے پیدا کیا، جہاں ہے تیرے لیے، تو نہیں جہاں کے لیے. کہ اے مسلمان، ہم نے پوری کی پوری دنیا کو تیرے لیے بنا دیا اور تجھے اپنے لیے بنایا. اس موضوع پہ ہم آگے چل کے تفصیلا گفتگو کرتے ہیں، فی الحال آگے بڑھتے ہیں کہ اس بارے میں کچھ اور بھی اہم مقامات آ رہے ہیں. ایک چیلنج ہے جو قرآن مجید میں ہمیں ملتا ہے، کم از کم تین جگہوں پہ، اہم بات ہے، اس کو ذرا متوجہ کا طالب ہوں گا. قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالی کی طرف سے ارشاد ہے کہ اے لوگوں، اگر تمہیں شک ہو اس کلام کے بارے میں جو ہم نے اپنے بندے پہ اتارا ہے، تم یہ شک کرتے ہو کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ بندے نے اپنی طرف سے خود گھڑ لیا ہے، یہ انسان کا کلام ہے، اچھا پھر ایسا کرو، تم سارے مل جاؤ، خطیب ہو، شاعر ہو، ادیب ہو، نقاد ہو، بڑبولے ہو، تم سارے مل کے، اکیلے کر لو تو بہت ہی اچھی بات ہے، تم سارے مل کے اس قرآن کی ایک سورت جیسی کوئی ایک سورت لے آؤ، ایک چیپٹر بنا کے لے آؤ. ایسا اب یہاں مسئلہ یہ پیدا ہوگا کہ اگر کوئی لے آئے تو فیصلہ کون کرے گا؟ کوئی لے آئے کہے گا صاحب یہ میں ایک سورت بنا کے لے آیا ہوں، یہ قرآن کی فلاں سورت کے مقابلے میں ہے اور اس سے اچھی ہے،
کوئی فیصلہ کون کرے گا مسلمان کریں گے وہ تو متعصب ہوں گے قرآن کہتا ہے یہاں پہ دیکھو فیصلہ بھی اپنوں سے کروا لینا وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ اللہ سے ہٹ کے اللہ والوں سے ہٹ کے مسلمانوں سے ہٹ کے وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ اپنے شہداء کو اپنے ساتھیوں کو اپنے گواہوں کو اپنی مجلس والوں کو اپنے مذہب ملت والوں کو اپنے قبیلے والوں کو پکار لینا ان کے سامنے یہ کلام پیش کر دینا وہی تمہیں ہو ڈاؤن کر دیں گے وہی فیصلہ کر دیں گے کہ تمہارے اس کلام کی کوئی حیثیت نہیں ہے قرآن کے مقابلے میں عزیزان گرامی یہ بہت بڑا چیلنج ہے جو 1500 سال ہو گئے اور یہ صرف عرب دنیا کے لیے نہیں ہے یہ صرف اس دور کے لیے بھی نہیں ہے یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے دنیا کی ہر زبان کے ہر زبان آور کے لیے ہے جہاں بھی کہیں کوئی خطیب شاعر ادیب نقاد لٹریچر موجود ہے اور سمجھتا ہے کہ وہ عمدہ سے عمدہ چیز لکھ سکتا ہے بول سکتا ہے تو یہ قرآن پاک یہ فن پارا پڑا ہوا ہے اس کے مقابلے میں کلام لے آئے اور اپنوں سے فیصلہ کروا لے ان لوگوں سے جو اس کے کلام پہ اس کی شاعری پہ سر دھنتے ہیں واہ واہ کرتے ہیں ان سے فیصلہ کروا لے اور دوسری بات قرآن کہتا ہے وَإِلَّن تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا اور یہ بھی ہم بتا دیں گے تم کبھی کر بھی نہیں سکو گے کبھی نہیں کر سکو گے قرآن کے مقابلے میں کبھی کوئی صورت نہیں لا سکو گے ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ تم ایک صورت لے آؤ اپنے ہی لوگوں کو دکھاؤ اور وہی لوگ تمہارے اپنے لوگ تمہارے گھر کے لوگ یہ کہہ دیں کہ یہ قرآن سے بہتر ہے تمہارے گھر کے لوگ تمہاری ہنسی اڑا دیں گے اور کہیں گے کہ یہ قرآن کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے اور 1500 سال ہوا کہ یہ چیلنج اپنی جگہ پہ درست ثابت ہوا اور پتہ چلا کہ قرآن کے مقابلے میں کلام نہیں پیش کیا جا سکتا اس کے بعد اسی پارے میں خلافت آدم کی بات شروع ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ میں اس زمین میں اپنا نائب اپنا خلیفہ اپنا وائس رائے اپنا وائس جرن بنانے لگا ہوں اب وہ فرشتے صاحبان موجود تھے وہ ہر وقت عبادت میں لگے رہتے تھے زاہد لوگ تھے انہیں رجحن بیٹھے تسبیح و تحمید کر رہے ہیں ہمارے ہوتے ہوئے کسی اور کو خلافت کے منصب پہ آپ فائز کریں گے کوئی اور خلیفہ بنائیں گے اور اے اللہ یہ جو خلیفہ بنانے کی جو یہ ساری سکیم ہے اور جس طرح کا آپ یہ انسان بنا رہے ہیں یہ تو بڑا خون خرابہ کرے گا یہ تو مارے گا لوگوں کو آپس میں بہت دنگا کرے گا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے ہو لیکن آؤ تمہیں ہم سمجھائے دیتے ہیں یہ بات تو ایک ایسے مجمع میں جس میں انسان بھی تھے فرشتے بھی تھے اللہ تعالیٰ نے کائنات کی حقائق بیان کرنا شروع کر دی چیزوں کے نام اور ان کی حقیقتیں بتانا شروع کر دی یہ فلاں چیز ہے اس کا نام آتی اس کا یہ نام ہے یہ فلاں چیز ہے اس کا یہ نام ہے اس کا آپس میں اس سے یوں تعلق ہے ناظرین اگر آپ کبھی غور فرمائیں تو یہ سائنس کی ابتدا اسی سے تو ہوئی ہے نا کہ کسی چیز کا نام رکھے پھر اس کی حقیقت اور خواص معلوم ہو پھر دوسری چیز کا ہم نام رکھیں اور اس کی حقیقت اس کے خواص معلوم ہو اس چیز کا اس سے کوریلیشن اور تعلق جوڑیں میں پڑھنے میں دقت محسوس کروں عینک لگا لوں اب عینک کی یہ حقیقت ہے اور الفاظ کی یہ حقیقت ہے پڑھنے اور عینک کا تعلق معلوم ہو گیا اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ صفت عطا فرما دی کہ چیزوں کے نام رکھے ان کے خواص اور حقائق معلوم کرے لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ نے چونکہ خلیفہ بنانا تھا انسان کو اس میں صلاحیت زیادہ رکھی اسی مجمع میں فرشتے بھی تھے انسان بھی تھے اللہ تعالیٰ نے کائنات کی اشیاء کی حقیقت بیان کی اور فرشتوں سے پوچھا کیا سمجھے
بتاؤ ہم نے کیا بیان کیا چیزوں کے نام بتاؤ خواص بتاؤ رہ گئے بیچارے اس لیے کہ ہر کام تسبیح پھیرنے سے تو ہوتا نہیں تسبیح پھیرنا اپنی جگہ پہ ضروری ہے لیکن سب کچھ وہی تو نہیں ہے رہ گئے بیچارے حضرت آدم نے سب کچھ بتا دیا اس لیے کہ وہ تو ہینڈنگ اوور ٹیکنگ اوور ہو رہی تھی وہاں پہ تو وہ تو ایک ایک چیز کو سمجھ رہے تھے اس کا چارج لے رہے تھے تو یہاں آدم کی فرشتوں پر برتری ثابت ہو گئی فرشتوں سے کہا گیا کہ آدم کے حضور سجدے میں گر جاؤ یہاں ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ اصل برتری جو ہے وہ علم و معرفت سے ہے اصل برتری نفلی عبادت سے نہیں ہے اصل برتری تسبیح و تحمید سے نہیں ہے اصل برتری کا معیار جو ہے وہ علم و معرفت ہے اصل فضیلت علم و معرفت میں رکھی گئی ہے نفلی عبادت میں نہیں ہے اسی لیے حضور نے فرمایا کہ ایک فقیہ دین کو سمجھنے والا ہزار عابدوں کے مقابلے میں شیطان پہ بھاری ہے تو فرشتے سجدے میں گر گئے ہاں ایک زاہد تنگ نظر موجود تھے وہاں پہ اس نے کہا جی میں تو سجدہ نہیں کرتا میں تو اس سے افضل ہوں میری عبادتیں میری آگ سے بنا ہوا ہوں آگ چمکیلی ہے روشن ہے اکڑ گئے بات یہ ہے کہ ایک بنیادی فرق بیان کروں گا آدم اور ابلیس کے درمیان غلطی تو حضرت آدم سے بھی ہو گئی تھی روکا گیا تھا ان سے درخت کے قریب مت جانا چلے گئے ابلیس سے بھی غلطی ہو گئی ان کو کہا گیا کہ سجدے میں گر جاؤ سجدہ نہیں کیا فرق یہ ہے کہ ابلیس نے غلطی کرنے کے بعد فلسفیانہ طور پہ اس کو درست ثابت کرنا شروع کیا آدم علیہ السلام بیچارے منہ لٹکا کے اللہ کے حضور حاضر ہو گئے اور پہلے تو پوچھنے لگے کہ جناب ایک غلطی تو ہو گئی اب کہیں ایسا نہ ہو کہ مناتے مناتے اور کوئی غلطی ہم سے ہو جائے کوئی اور گستاخی ہو جائے ہمیں یہ بتا دیں کہ ہم آپ کو کیسے منائیں منانے کا طریقہ اللہ سے سیکھا فتلقى آدم من ربه کلمات آدم نے اپنے پروردگار سے معافی مانگنے کے لیے کلمات بول سیکھے ڈرافٹنگ اللہ تعالیٰ سے لے لی کہ ان الفاظ میں معافی مانگنی ہے فتاب علیہ معافی مانگی اللہ نے معاف کر دی اب بنیادی فرق حضرت آدم اور ابلیس میں یہ ہے غلطی دونوں سے ہوئی آپ ابلیس اکڑ گیا اور فلسفے پیش کرنے لگا آدم علیہ السلام آنسو بہانے لگے آدم علیہ السلام نے معافی مانگ لی اتنا بس ہم سے غلطی ہوگی آپ معاف کر دیجیے یہی بنیادی فرق ہے انسان میں اور شیطان میں انسان استغفار کرتا ہے اپنی غلطی مانگتا ہے ہر وقت اللہ کے حضور جھکا رہتا ہے ابلیس زاہد تنگ نظر تھا وہ نہ سمجھ سکا کہ منشا اللہ کا کیا ہے وہ اکڑ گیا وہ کسی نے خوب کہا کہ رند فارغ بھی ہوئے جامع سحرگاہی سے اور زاہد ابھی آہنگ طہارت میں نہیں ابلیس آہنگ طہارت ہی بھول گیا اور فلسفوں میں لگ پڑا ہار گیا معلوم ہوا کہ انسان کی اصل عظمت جو ہے وہ استغفار میں ہے توبہ میں ہے ندامت میں ہے آگے بڑھتے ہیں آدم کو معافی مل گئی یہ مت جانیے کہ آدم کا زمین پہ آنا جو ہے بطور سزا کے ہے یہ نظریہ غلط ہے قرآن کے خلاف ہے قرآن صاف طور پہ کہتا کہ فتح بالے اللہ تعالیٰ نے آدم کو معاف کر دیا معاف کرنے کے بعد ترقی دے دی خلیفہ بنا دیا تقرر کر دیا وہاں سے ٹرانسفر کر کے زمین پہ بھیج دیا ہم انڈر ٹرانسفر آئے ہیں انڈر پنشمنٹ نہیں آئے ہیں اتنا یاد رکھیے گا یہ بات آگے چل کے کام آئے گی اس دنیا میں ہم ایک منصب پر آئے ہیں
سزا کاٹنے کے لیے نہیں آئے ہیں، منصب پر آئے ہیں، وہ منصب خلافت کا ہے، اللہ کی گورنری کا ہے. اس لیے فرمایا کہ دیکھو اب تم زمین میں چلے جاؤ. ایک تو یہ ہے کہ ہم نے تمہیں ایک دوسرے کا دشمن بنا دیا، مقابلہ ہوگا، دنگل ہوگا تمہارا اور شیطان کا. دوسری بات، وَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى مَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. دیکھو میری طرف سے پے بپے تمہیں ہدایت پہنچتی رہے گی، میں رسول بھیجتا رہوں گا، کتابیں بھیجتا رہوں گا، پیغامات نام و پیام چلتا رہے گا. جس نے میری ہدایت کی پیروی کی اسے نہ تو خوف ہوگا اور نہ غم ہوگا. معلوم یہ ہوا کہ یہ جو ہدایت آتی ہے اللہ کی طرف سے، یہ پیروی کے لیے آتی ہے. من تبع ہدایا، جس نے میری ہدایت کی پیروی کی. اچھا یہ لفظ تلاوت جو ہے، یتلو علیکم آیاتہ، یتلو علیہم آیاتہ، یہ تلاوت کی میں نے بھی پیروی کرنے کی، تلا یتلو کی میں نے پیروی کرنے کی ہوتی. تلاوت الکتاب کا لفظی ترجمہ انگریزی میں ہوگا ٹو فالو دی بک، کتاب کی پیروی کرنا. یہاں ان لوگوں کی غلط فہمی بھی معلوم ہوگی جو یہ سمجھتے ہیں کہ تلاوت کا مطلب ہوتا ہے بغیر سمجھے پڑھتے چلے جانا. تلاوت کے لفظی معنی پیروی کرنے کے ہیں، فالو کرنے کے ہیں، بالکل انہی معنوں میں جہاں یہ من تبع ہدایا، جس نے میری ہدایت کا اتباع کیا، اس کی پیروی کی. معلوم ہوا کہ قرآن کی جو تلاوت ہے اس تلاوت کے اندر فہم اور تدبر اور عملی پیروی کا پہلو موجود ہے. اس کے بعد زمین کی خلافت عطا فرما دی اور ساتھ کہا کہ دیکھو اب جو تم کام کرو گے تو اس مقصد کے تحت کرو گے کہ تمہیں میرے پاس لوٹ کے آنا ہے. اب تمہارا سمم بونم جو ہے، تمہاری زندگی کا اصل مقصد جو ہے، وہ لقاء رب ہے، پروردگار کی ملاقات ہے. اور یہ تم اس انداز میں اب زندگی گزارو کہ لوٹ کے اب میرے پاس واپس جنت میں آ جاؤ. احتیاط کرنا، راستے میں ایک بھڑکیلی آگ بھی ہے، کہیں اس میں نہ جا پہنچنا. بس اتنی سی ساری سکیم ہے. اس سکیم کے مطابق، سکیم کیا ہے کہ اللہ نے محبت اس کائنات کو بنایا ہے، رحمان رحیم ہونے کی حیثیت سے، رب کی حیثیت سے اس دنیا کو دارالعمل بنایا ہے، دارالجزا نہیں بنایا. دارالجزا آگے آ رہی ہے یوم الدین، اور تمہیں لوٹ کے میری طرف آنا ہے. اس میں کامیاب ہو گئے، اس نظام کائنات، اس نظام فطرت کی تم نے موافقت میں، مطابقت میں زندگی گزاری تو یہ اسلام ہے. اور فطرت کے مقاصد کی اگر تم نگہبانی نہ کر سکے تو یہ کفر ہو جائے. آگے بنی اسرائیل کا قصہ آتا ہے. اللہ نے ان کو بہت فضیلت دی، ان کے لیے سمندر میں راستے کھولے، 12 چشمے جاری کیے، بے شمار ان پہ نعمتیں، بے شمار ان کے واقعات. لیکن ان حضرات بنی اسرائیل کے بارے میں جو ہمیں سبق ملتا ہے وہ بہت حیرت ناک ہے. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے عہد لیا کہ اللہ کی عبادت کرو گے، ماں باپ سے احسان کرو گے، رشتہ داروں سے احسان کرو گے، نماز پڑھو گے، زکات دو گے. لیکن یہ سارا عہد باندھنے کے بعد کہتے ہیں کہ ہمارے دلوں پہ تو پردے پڑے ہوئے ہیں، ہمارے دل تو بند ہو گئے ہیں بھائی. قلوبنا غلف، باتیں یہ ہماری سمجھ میں نہیں آئی ہے. یہ تورات میں جو لکھا ہوا ہے یہ کچھ اوٹ پٹانگ سی چیزیں ہیں. قلوبنا غلف، ہمارے دل تو ان چیزوں پہ بند ہیں. اور اس کیفیت کے باوجود دعویٰ یہ ہے کہ نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہم تو اللہ کے بیٹے ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، اللہ ہمارا محبوب ہے. اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں بہت اچھا، اللہ تمہارا محبوب ہے تو کیا خیال ہے، موت کی تمنا کرو گے؟ موت کی تمنا تو نہیں کرتے، ایک ایک ہزار سال جینا چاہتے ہیں. اچھے عاشق ہو، اپنے محبوب کے پاس نہیں جانا چاہتے. عاشق نہیں ہو، جھوٹے ہو، منافق ہو. آگے سنیے، پھر کیفیت یہ ہے کہ نسلی تعصب میں گرفتار ہیں، یہ عربی ہے، یہ اجمی ہے، یہ کالا ہے، یہ گورا ہے. پھر آگے چلتے ہیں، ایک دوسرے کو گمراہ کہتے ہیں، ایک دوسرے کو فاسق اور فاجر اور کافر کہتے ہیں. آگے چلیے،
کیفیت یہ ہے کہ جنت کو اپنا ورثہ سمجھتے ہیں. میں یہ یہود کی بات کر رہا ہوں, میں یہاں مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, لیکن اگر صفات مل جائیں تو مجبوری کی بات ہے. لیکن قرآن نے یہ سارے بنی اسرائیل کا نام لے کے یہ واقعات بیان کیے. یہ ہماری بد نصیبی ہے کہ یہ واقعات ہم پہ بھی ثابت آ رہے ہیں. ہم میں بھی نسلی اور علاقائی تعصب ہو, ہم میں بھی یہ فتنہ بازی اور فتویٰ بازی ہو, ایک دوسرے کو کافر کہیں. قرآن نے متہم تو یہود کو کیا ہے کہ اللہ کا عذاب تم پہ اس لیے آیا کہ تم نسلی تعصب رکھتے تھے, ایک دوسرے کو گمراہ کہتے تھے, تم جنت کو اپنا ورثہ سمجھتے تھے, اپنے بارے میں تم دعوے کرتے تھے. آپ نے کہا کہ مسلمانوں تم ایسا نہ کرنا, ہم نے بنی اسرائیل کی امامت چھین لی اور تمہیں منتقل کر دی, تم ایسا نہ کرنا ورنہ تم سے بھی امامت چھن جائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اهدنا الصراط المستقيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. میں کل عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو متنبہ کیا کہ وہ بنی اسرائیل کی چند خرابیاں ایسی ہیں کہ ان میں مبتلا نہ ہوں. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی چند باتیں بیان کی. ایک تو یہ کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کے محبوب سمجھتے تھے, اللہ کے بیٹے سمجھتے تھے, جنت کو اپنے باپ کی جائیداد سمجھتے تھے, اپنا ورثہ سمجھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ ایسا ہے تو تمہیں موت کی تمنا کرنی چاہیے, موت کو تو بہت محبوب رکھتے ہوگے. پتا چلا کہ وہ تو نہیں, ہزار ہزار سال جینے چاہتے ہیں. دوسری بری عادت جو کہ ان میں پڑ گئی تھی وہ یہ بتائی کہ وہ جادو اور تعویذ گنڈوں کا شکار ہو گئے. ان میں ہر مہنت اور ہر ان کا عالم جو تھا پہنچا ہوا وہی شمار ہوتا تھا جو زیادہ جادوگر ہو, زیادہ تعویذ کرے, گنڈے کرے, میاں بیوی کو جدا کر دے, معصوم بیٹھی ہوئی بچیوں کو کسی آوارہ منش انسان کی محبت میں مبتلا کر دے اور اغوا کرا دے. اور ایک بری عادت ان کی یہ بیان کی کہ وہ نسلی تعصب کا شکار تھے, ایک دوسرے کو گمراہ کہتے تھے, ایک دوسرے کو فاسق فاجر کافر کہتے تھے. جادو کے بارے میں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا سخت جملہ ارشاد فرمایا, ہمارے یہاں تو افسوس ہے کہ یہ اشتہار کی زینت بنے میں ہوتے ہیں یہ لوگ, لیکن حضور نے یہ فرمایا کہ الساحر یقتل ولا یستتاب, ساحر اگر قابو میں آ جائے تو اس کو توبہ کرنے کا موقع نہیں دینا چاہیے, فوراً قتل کر دینا چاہیے. ہمارے یہاں ایسے لوگ پہنچے ہوئے شمار ہوتے ہیں. تو یہ چند صفات تھیں جو یہودیوں کی گنوائی, اور آگے چل کے یہ بتایا کہ ہم نے ان کی انہی بری خصلتوں کی وجہ سے ان سے امامت چھین لی اور دنیا کی امامت ہم نے مسلمانوں کو دے دی. اور اس کی نشانی کے طور پہ, ٹوکن کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس کو قبلہ بنانے کی بجائے کعبہ کو قبلہ بنا دی. مسلمان 16 ماہ تک بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے, لیکن اس کے بعد حکم ہو گیا کہ اب کعبۃ اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو. سورہ بقرہ میں ایک بات یوں بھی ہمیں ملتی ہے کہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالی نے امامت عطا فرمائی. فرمایا انی جاعلوک للناس اماما, میں تجھے لوگوں کا امام بنانے لگا ہوں. سیدنا ابراہیم نے پوچھا من ذریتی, جناب میری اولاد اور نسل کے بارے میں بھی یہی حکم ہے. قال لا ینال عهد الظالمین, فرمایا کہ حکم تو یہی ہے, امامت تو سب کے لیے ہے, لیکن ان میں جو ظالم ہوں گے
ان کے لیے میرا کوئی وعدہ نہیں ہے. ناظرین, یہاں سے ایک اہم بات میری سمجھ میں آتی ہے, میں عرض کروں گا کہ جس طرح سے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کے لیے اللہ نے فرمایا کہ ان میں جو ظالم ہوگا اس سے میرا کوئی امامت کا وعدہ نہیں ہے, ہاں اس میں جو شخص مسلک ابراہیمی پہ چلے گا, بقائمی ہوش و حواس, شعوری مسلمان ہوگا, اس کو امامت ملے گی. بالکل یہی صورتحال یہاں پہ بھی صادر آ رہی ہے. ہم میں سے 99% سے زیادہ لوگ وہ ہیں جو اس لیے مسلمان ہیں کہ مسلمانوں کے گھر پیدا ہوئے ہیں, اس لیے مسلمان نہیں ہے کہ اسلام انہوں نے شعوری طور پہ اختیار کیا ہو, بلفاظ دیگر وہ بائی برتھ یا بائی چانس ہیں وہ مسلمان, بائی چوائس وہ مسلمان نہیں ہیں. وہ انسانوں کی مردم شماری میں مسلمان ہوں گے لیکن اللہ کی مردم شماری میں شاید وہ مسلمان نہیں ہوں گے. اس لیے کہ انسانوں کی مردم شماری تو اقرار باللسان کو دیکھتی ہے کہ زبان سے اقرار کر دیا اس نے کہ میں مسلمان ہوں, لیکن اللہ کے ہاں کی مردم شماری تصدیق بالقلب دیکھتی ہے کہ کیا دل سے یہ اللہ کو مان رہا ہے, اللہ کے رسول پہ ایمان لا رہا ہے. تو دل سے ماننے کا عمل جو ہے وہ وراثتی نہیں ہوتا ہے, وہ شعوری ہوتا ہے. یہی وجہ کہ امام غزالی احیاء علوم الدین میں لکھتے ہیں کہ سب سے پہلے جس چیز سے توبہ کرنی چاہیے وہ ایمان کی وہ صورت ہے جو ہم نے ماں باپ سے ورثہ میں لیا ہے. اسی کہ ایمان وراثتی چیز نہیں ہے, ایمان قسمی شعوری چیز ہے. ہم اپنی سمجھ سے, سوچ, تدبر اور فکر سے ایمان کو آہستہ آہستہ اختیار کرتے ہیں, کماتے ہیں. تو امامت شعوری عمل کے نتیجے میں ملتی ہے. بنی اسرائیل سے یہ امامت چھن گئی, مسلمانوں کو مل گئی, اور اس کی علامت تحویل قبلہ ہے, کعبہ کو قبلہ بنا دیا گیا اور مسلمانوں کو امت وسط قرار دے دیا گیا, اور ان کی یہ ڈیوٹی لگا دی گئی کہ وہ شہادت حق کا فریضہ انجام دیں. درمیانی امت, امت وسط, عدل و اعتدال پہ چلنے والی, پوری انسانیت پہ گواہ ٹھہرنے والی, اور اللہ کو اور اللہ کے رسول کو اپنے اوپر گواہ بنانے والی کہ ہم نے اللہ کا پیغام اپنے اوپر بھی لاگو کر لیا, دوسروں تک بھی پہنچا دیا, اے اللہ گواہ رہنا. جیسے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بحجۃ الوداع میں جب دین کی پوری دعوت مکمل طور پہ انسانوں تک پہنچا دی تو آپ نے کہا اللہ حل بلخت, پھر بتاؤ کیا میں نے اللہ کے پیغام کو تم تک پہنچا دیا؟ تو لوگوں نے فرمایا, لوگوں نے عرض کی کہ ہاں آپ نے پہنچا دی. تو آپ نے کہا اللہم فاشہد, اے اللہ تو گواہ رہنا, دیکھ لوگ کیا کہہ رہے ہیں, میں نے بات پہنچا دی. اسی طرح سے اللہ کو گواہ بنانا اور انسانیت پر اللہ کے پیغام کو پہنچا دینا, یہ اس امت کی ذمہ داری ٹھہری. یہ بات ہم سورہ آل عمران میں بہت تفصیل سے بیان کریں گے. سورہ بقرہ میں ہم دوسرا پارا پڑھ رہے ہیں. یہاں پہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چار اہم کام بیان کیے گئے. کما ارسلنا فیکم رسولا یتلو علیکم آیاتہ ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ, رسول بھیجا تم نے, پہلا کام اللہ کی آیات پڑھ سناتا ہے, تلاوت کرتا ہے, یزکیکم تمہیں پاک اور صاف کر دیتا ہے, ویعلمکم الکتاب کتاب کی تفصیلی تعلیم دیتا ہے, والحکمہ اور دانائی کی پریکٹیکل وزڈم کی تفصیلی تعلیم دیتا ہے. ناظرین, تمام انبیاء کے یہی چار کام رہے ہیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی یہی چار فرائض. تلاوت کتاب خود بھی کرنی ہے, صحابہ امت کو بھی تلاوت کرانی ہے, تزکیہ
دل اور دماغ کی پاکیزگی. دماغ کو غلط نظریات سے، غلط خیالات سے، دل کو غلط رجحانات سے، غلط میلانات سے پاک کرنا ہے، اور یوں پوری کی پوری زندگی جو ہے وہ پاکیزہ بن جائے. تطہیر ذہن، تطہیر قلب، اس کو تزکیہ کہتے ہیں. اور تلاوت اور تزکیہ کے بعد انسان اس قابل ہوتا ہے کہ اللہ کی کتاب کو تفصیلی طور پہ مطالعہ کر سکے، اس کے تفصیلی احکام کو سمجھ سکے، اور پھر ان پہ تفصیلاً عمل کر سکے. الحکمہ پریکٹیکل وزڈم کو کہتے ہیں. قرآن مجید پہ جس ذات گرامی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے کا پورا مکمل طور پہ عمل کر کے دکھایا ہے وہ حضور ہیں، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ کی پوری زندگی قرآن سراپا ہے. قرآن مجید نظری ہدایت ہے، اور حضور کی پوری زندگی اسی قرآن پہ عملی طور پہ عملی ہدایت ہے، پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن ہے. تو اس اعتبار سے قرآن مجید میں جہاں جہاں الحکمہ کا لفظ آیا ہے، وہاں اس سے سیرت طیبہ، حضور کی سیرت اور سنت مراد ہے. یہ قرآن پہ عملی طور پہ حضور نے عمل کیا ہے، اور حضور کی پوری عملی زندگی جو ہے وہ الحکمہ کا سراپا ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چار اعمال: تلاوت آیات، تزکیہ، تعلیم الکتاب، تعلیم الحکمہ. اور جو شخص بھی حضور کا صحیح جانشین ہوگا، اس کی زندگی میں یہی چاروں کام ابھرے ہوئے نظر آئیں گے. وہ باقی فرعی مسائل میں اور کھکھیڑ بکھیڑ میں نہیں پڑے گا، وہ اختلافی مسائل کو نہیں اٹھائے گا. چار بنیادی کام ہیں، یہی کرے گا. اور ان چار بنیادی کاموں پہ پختہ رہنے کے لیے ایک نسخہ بھی بتا دیا کہ فذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد رکھنا میں تمہیں یاد رکھوں گا، تم مجھے یاد کرنا میں تمہیں یاد کروں گا، واشکرولی میری نعمتوں کا شکر کرنا، ولا تکفرون کفرانے نعمت نہ کرنا. اور دیکھو تم مجھے اچھی مجلس میں یاد کرو گے تو اس سے اچھی، مجھے تنہا یاد کرو گے میں تمہیں تنہا یاد کروں گا، تم مجھے کسی مجلس میں یاد کرو گے اس سے اچھی مجلس میں تمہیں یاد کروں گا. اور ایک مرتبہ اللہ کہو گے، یا اللہ کہو گے، تو دس مرتبہ لبیک یا عبدی کہوں گا کہ جی میرے بندے. بالشت بھر آؤ گے تمہاری طرف گز بھر آؤں گا، چل کے آؤ گے تو تمہاری طرف لپک کے دوڑ کے میں آؤں گا. فرمایا کہ میری طرف آنے کا تہیہ کر لو، ارادہ کر لو، راستے میں آسان کر دوں گا، اور اتنے آسان کر دوں گا کہ میری راہ میں تم جان بھی دینے سے دریغ نہیں کرو گے، اور جو میرے راستے میں جان دے دے گا شہید ہو جائے گا، اس کو میں ایسی جان عطا فرماؤں گا کہ زندہ لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں اس زندگی کا اور اس زندگی کی عظمت کا. کمائیں کہ جو میری راہ میں مر جائے، قتل ہو جائے، شہید ہو جائے، خبردار اس کو کبھی مردہ مت کہنا، زندہ ہیں وہ لوگ. اور فرمایا کہ ہاں، اس دنیا میں ہم تمہیں آزمائشوں سے گزاریں گے، بھوک سے، کچھ خوف سے، کچھ مال کی کمی سے، پیداوار کی کمی سے، لیکن ہمارے نظام کو سمجھنے کی کوشش کرنا، یہ سب کچھ ہمارا نظام تربیت ہوگا. ہر بات پہ یہی کہتے چلے جانا، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم تو ہیں ہی اللہ کے، وہ ہمارا ہے، ہم اس کے ہیں، و انا الیہ راجعون، ہمیں آخرکار لوٹ پلٹ کے اسی کی طرف جانا ہے، تمہیں لوٹ کے میری طرف آنا ہے. اس بات کو یاد رکھنا، تمہاری زندگی کا اصل مقصد واپس میری طرف آنا، مجھ سے ملنا ہے. اللہ کا دیدار، اللہ کی لقاء، ملاقات، یہ زندگی کا سب سے بڑا حاصل. اللہ ہمارا مطلوب حقیقی ہے، وہی ہمارا محبوب حقیقی ہے.
اس بات کو یاد رکھنا. اس لیے دنیا میں کہیں چھوٹا موٹا نقصان ہو جائے, تکلیف پہنچے, بھوک پیاس پہنچے, ایک ہی نغمہ بلند کیے رکھنا, انا للہ وانا الیہ راجعون. ہم تو ہیں ہی اللہ کے, ہم تو اس کی محبت میں مر مٹے ہیں, وہی ہمارا محبوب حقیقی ہے. یہ چھوٹی موٹی چیزیں ہم سے چھن گئیں تو ہمیں اس کی کیا پرواہ ہے. خدا کرے منزل کھوٹی نہ ہو, جس کے ہاں ہم جانا چاہتے ہیں جو ہمارا محبوب حقیقی ہے, کہیں وہ نہ روٹ جائے, بس باقی سب بھلا, سب ٹھیک ہے. انا الیہ راجعون. اگر پلٹ کے اس تک پہنچ گئے تو بھائی یہ سب باتیں راستے میں ہیں, راستے کی ہیں. یہ اگر راستے میں کہیں چھن جاتی ہیں, چھن جائیں, منزل کھوٹی نہ ہو, منزل کھڑی ہو, وہاں ہم پہنچ جائیں. خوب کہا کسی نے کہ ہر قوم ملت تیرا دین و دی پناہ ہے, من قبلہ راست کردم بر سمت کج کلا ہے. بس اپنا کعبہ درست کر لیں, قبلہ درست کر لیں. کعبہ مقصود جو ہے وہ اللہ کی ذات ہے. اتنی سی بات اگر دل میں اتر جائے تو یہ چھوٹے موٹے نقصان جو ہیں یہ نقصان محسوس نہیں ہوتے ہیں. یہ اللہ کی رضا کے راستے میں ہلکی پھلکی سی قیمت ہوتی ہے, اس کو ادا کرتے چلے جاتے ہیں. فرمایا کہ لوگوں میں توجہ چاہوں گا کہ بہت اہم بات آ رہی ہے. فرمایا من الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا اشد حبا لله. لوگوں میں سے کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کے ساتھ غیروں کو شریک ٹھہراتے ہیں, شرک کرتے ہیں, شریک ٹھہراتے ہیں غیروں کو. کس طرح سے؟ یحبونہم کحب اللہ, ان سے یوں محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کرنی چاہیے تھی. والذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, اشد حبا للہ, ان کی محبت اللہ سے شدید ترین ہوتی ہے. تو معلوم ہوا کہ ایمان کا بہت بڑا تقاضا یہ ہے کہ محبت اللہ سے شدید ترین ہو. جتنی محبت اللہ سے ہو اتنی کسی اور سے نہ ہو. اللہ ہماری چاہتوں کا, محبتوں کا مرکز ہو. ہم کسی اور سے بھی محبت کریں تو اللہ کی خاطر کریں. اگر یہ ہے تو ایمان ہے, اور اگر اللہ کے مقابلے میں کسی اور سے محبت ہے تو یہ شرک ہو گیا, یہ اللہ کی محبت میں ملاوٹ ہو گئی. یہاں آ کے قرآن مجید ہمیں نیکی کا تصور عطا کرتا ہے. اسلام میں نیکی کا تصور کیا ہے؟ تو میں کہ نیکی یہ نہیں ہے کہ تم مشرق کی طرف یا مغرب کی طرف منہ کرو. نیکی کیا ہے؟ میرے جی چاہتا ہے کہ میں قرآن مجید میں سے کم از کم اس کا ترجمہ آپ کو پڑھ کے سناؤں. ارشاد گرامی ہے, یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 176. نیکی یہ نہیں ہے کہ تم نے اپنے چہرے مشرق کی طرف کر لیے یا مغرب کی طرف, بلکہ نیکی یہ ہے کہ آدمی اللہ کو اور یوم آخر اور فرشتوں کو اور اللہ کی نازل کی ہوئی کتاب اور اس کے پیغمبروں کو دل سے مانے, دل سے مانے, اور اللہ کی محبت میں اپنا دل پسند مال رشتہ داروں اور یتیموں پر, مسکینوں اور مسافروں پر, مدد کے لیے ہاتھ پھیلانے والوں پر اور غلاموں کی رہائی پر خرچ کرے, نماز قائم کرے اور زکات دے. اور نیک وہ لوگ ہیں کہ جب عہد کریں تو اسے وفا کریں, اور تنگی و مصیبت کے وقت میں اور حق و باطل کی جنگ میں صبر کریں. یہ ہیں راست باز لوگ اور یہی لوگ متقی ہیں. ناظرین اگر آپ غور فرمائیں تو قرآن میں جو یہ نیکی کا تصور آیا ہے اس میں چار بنیادی باتیں آ گئی ہیں. پہلی کہ دل سے مانے اللہ کو
یوم آخر کو، ملائکہ کو، ایمانیات. دوسرے نماز اور زکات، عبادات. تیسرے صبر، یعنی اخلاق. اخلاق میں بہترین چیز صبر ہے. ہاں عہد کریں تو وفا کریں، معاملات. تو دین کی جو چاروں بنیادیں ہیں وہ اسی آیت کے اندر آ گئی ہیں، ایمانیات، عبادات، معاملات اور اخلاق. آگے میں فرمایا کہ یہ جو بدلہ ہے قصاص، اس میں تمہارے لیے زندگی ہے. اسلامی سزاؤں کو وحشیانہ نہ کہو، اس لیے کہ اگر قصاص نہ ہوا تو تمہاری اپنی زندگی خطرے میں پڑ جائے گی. وَلَكُمْ فِي الْقَصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اے عقل والو، سمجھ والو، اتنی سمجھ رکھو کہ جب ہم تمہیں بدلہ لینے کا حکم دیتے ہیں تو اس لیے کہ قتل کے بدلے اگر کسی کو قتل کر دیا گیا تو پھر آئندہ قتل کرنے والے کو ذرا سوچنا پڑے گا کہ قتل کے بدلے میں قتل کیا جائے گا. تو یہ قصاص جو ہے، یہ بدلہ جو ہے، اس میں زندگی ہے. روزوں کا حکم ہو گیا، کتب علیکم یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے اہل ایمان، روزے تم پہ لکھ دیے گئے جیسے کہ تم سے پہلی امتوں پہ لکھے گئے تھے. عبداللہ یوسف کی کہتے ہیں کہ ایز دے پرسکرائب فار پیپل بیفور یو، وہ روزوں کو پرسکرپشن لکھتے ہیں، جیسے کہ ایک طبیب مریض کے لیے نسخہ لکھتا ہے. تو مطلب یہ پرسکرپشن ہے. کیوں؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. سو دیٹ یو لرن ٹو ہیو سیلف ریسٹرینٹ، تاکہ تم میں اپنے آپ کو قابو میں لانے کی صلاحیت پیدا ہو جائے. اب یہ تو ایک اپنی جگہ پہ لمبا موضوع ہے، آگے چل کے ہم بیان کریں گے کہ روزے سے تقویٰ کیسے پیدا ہوتا ہے. لیکن روزے کی حقیقت جو ہے وہ تقویٰ ہے. ایک جملے میں تو اتنا عرض کروں گا کہ اللہ تعالیٰ مہینہ بھر یہی تو مشق کراتے ہیں کہ میاں ہم کہیں کھانا پینا بند کر دو تو بند کر دو، ہم کہیں کھانا پینا شروع کر دو تو شروع کر دیتے ہیں، ہم تمہیں حلال سے روکیں تو ٹھنڈے پانی سے، حلال سے، غذا سے رک جاؤ، تاکہ کل اگر ہم تمہیں یہ کہیں کہ حرام سے رک جاؤ تو حرام سے رکنا تمہارے لیے بدرجہ اولا آسان ہو جائے. آگے چل کے فرمایا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان. رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن اتارا گیا، لوگوں کے لیے ہدایت ہے، اس میں کھلی نشانیاں ہیں اور حق و باطل کی تمیز ہے. ناظرین، اس میں ایک اہم بات ہے اور وہ یہ کہ قرآن مجید کو رمضان شریف سے اور رمضان شریف کو قرآن مجید سے گہرا تعلق ہے، باہمی نسبت ہے، لگاؤ ہے. احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ اس سے پہلے جو صحف آسمانی ہیں، زبور ہے، انجیل ہے، صحف ابراہیم ہے، توریت ہے، سب کے سب رمضان شریف میں نازل ہوئے ہیں. تو کلام الہی کو رمضان سے نسبت ہے، اور رمضان شریف میں اگر کوئی شخص قرآن مجید کو کان کھول کے سنے گا، آنکھیں کھول کے پڑھے گا، تو اس کو زیادہ فائدہ ہوگا. اور اتنا میں بتا دوں، قرآن مجید آنکھیں کھول کے پڑھنے کے لیے آیا ہے. یہ فرمایا کہ جاءکم بصائر من ربکم، تمہارے پاس بصائر، کھلی کھلی نشانیاں، آنکھیں کھول دینے والی حقیقتیں آ گئی ہیں تمہارے پروردگار کی طرف سے. تو من ابصر، جس نے آنکھیں کھول کے پڑھا، فلی نفسہ، اس میں اس کا اپنا بھلا ہے. وہ من عمی، جس نے اندھا ہو کے پڑھا یا اندھا ہو کے رہا، فعلیہ، اس کا وبال اسی پر. تو
قرآن مجید رمضان شریف کی خصوصی غذا ہے. قرآن مجید کو کثرت سے پڑھنا چاہیے اور سمجھ کے پڑھنا چاہیے. عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ قرآن مجید تھوڑا پڑھو لیکن سمجھ کے پڑھو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یا ابا ذر لئن تغدو تتعلم آیت من القرآن خیر لک من ان تصلی مئۃ رکعہ. اے ابو ذر, اگر صبح اٹھ کے تم قرآن مجید کی ایک آیت سیکھ لو, سمجھ کے پڑھ لو, تو یہ تمہارے لیے 100 رکعت نفل نماز پڑھنے سے افضل ہے. تو رمضان شریف میں قرآن مجید کو سمجھنے کی صلاحیت زیادہ پیدا ہو جاتی ہے. اور فرمایا کہ بندے, میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھتے ہیں کہ ہمارا پروردگار ہم سے کتنا قریب ہے, کہاں ہے. فإنی قریب, میں تو بہت قریب ہوں, رگ جان سے بھی زیادہ قریب ہوں, شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہوں. شہرک تو بہت دور ہے جانے تمنا, آ میرے قریں اور قریں اور قریں اور, بہت قریب ہے وہ. اور قریب ہوں اور اجیب دعوت دا اذا دان, جب مجھے پکارنے والا پکارتا ہے تو اس کی پکار کا میں جواب دیتا ہوں. فل یدعونی, مجھے پکاریں, مجھ پہ ایمان رکھے تاکہ انہیں ہدایت حاصل ہو. اور یہیں پہ ایک بات اور بھی کہی کہ دیکھو, اللہ کی حدود کا خیال رکھنا اور اللہ کی حدود کے قریب بھی نہ جانا. ایک تو جرم ہے کہ اللہ کی حدود کو پھلانگا جائے, میں نہیں قریب بھی نہیں جانا. اور یہ فرمایا کہ بیویوں کی بھی قدر کیا کرو, وہ تمہارا لباس ہیں, تم ان کا لباس ہو, تم ایک دوسرے کی عزت ہو, ایک دوسرے کی زینت ہو, ایک دوسرے کو ڈھکنے والے ہو, ایک دوسرے کو گرمی سردی سے بچانے والے ہو. ادبی طور پہ یہ ایک معجزہ ہے. یہ تین لفظ, ہن لباس لکم و انتم لباس لہم, تم ان کے لباس ہو, وہ تمہارے لباس ہیں. گفتگو جاری رہے گی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.